السلام علیکم، آج ہم بات کریں گے سورج گرہن کے بارے میں، جو کہ ابھی 5 دن بعد، میرا مطلب ہے کہ 26 دسمبر کو جو سورج گرہن ہونا ہے، یہ ایسا سورج گرہن ہے کہ بہت سارے لوگوں کی زندگی میں یہ پہلی بار سورج گرہن ہوگا اور سب سے بڑا سورج گرہن ہوگا، کیونکہ اس طرح کا سورج گرہن 20 سال بعد ایک دفعہ ہی ہوتا ہے، اور یہ ایسا ہوگا جیسے دوبارہ رات آ گئی ہے، اور بچوں کو اس وقت گھر سے باہر مت نکلنے دیں، اور کسی کو بھی اوپر سورج گرہن کی طرف مت دیکھنے دیں، ورنہ آنکھوں اور دماغ کو مسئلہ بن سکتا ہے، اور کوشش کریں کہ عبادت شروع کر دیں اور نفل پڑھیں، اور اس کا وقت جو ہے وہ یہ ہے کہ 26 دسمبر کو صبح 7:29 پہ اور 50 سیکنڈ سے یہ شروع ہوگا، اور 8:40 اور 12 سیکنڈ تک یہ مکمل سورج جو ہے کالا ہو جائے گا، سورج گرہن لگ جائے گا، اور گویا کہ ایسا ہوگا جیسے رات میں سارا دن بدل گیا ہے، اور بہت ہی بھیانک جو ہے ماحول بن جائے گا، اور یہ سلسلہ 10:09:21 تک رہے گا، اس کے بعد یہ ختم ہو جائے گا، اور اس دوران آپ لوگ صدقہ خیرات کریں اور استغفار کریں اور اللہ کا ذکر کریں، کیونکہ یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہے۔ تو ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک لازمی کریں، اور ثواب کی نیت سے اس کو شیئر کر دیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔